أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد زل وغوى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون واجب الاحترام سامعین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انسان دنیا میں آیا ہے
کہ نجات کا طریقہ تلاش کرے. جس گھر سے نکالے گئے واپس اس گھر میں آئے. ایک کام کی انحرافی جو خطا کے باعث ہوئی, ہمارے بڑے کو جنت سے نکالا گیا. ساتھ یہ بھی بتلا گیا کہ یہ نکالنا وہ نکالنا نہیں, کہ پھر تم یہاں نہیں آ سکتے. آ سکتے ہو, لیکن اب اس کے آنے کا راستہ ہے, وہ راستہ ہم بتلائیں گے. اما یاتینکم منی ہدن, راستہ تمہیں بتایا جائے گا. فمن اتبع ہدایا, اگر اس راستے کو لے لیا, وہ بتائے ہوئے راستے کو لے لیا, تو پھر وہ کامیاب ہے. فلا یضل ولا یشقی, نہ وہ گمراہ ہوگا نہ بدبخت ہوگا. گمراہ کا معنی وہ راستہ نہیں بھولے گا, سیدھا چلا جائے گا. بدبخت یہ ہوگا کہ چلتے چلتے تھک جائے, وہ منزل پہ نہ پہنچے, پہنچ جائے گا. لیکن اگر وہی تو نے طریقہ اختیار کیا نافرمانی کا, تو پھر وہ راستہ دوسرا ہے. یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ جو راستہ آسان کر لے. ایک راستہ ہے جس کو, ایک مقام ہے جس کو یسرا کہا ہے قرآن میں, یعنی آسانی کی جگہ, خوشی کی جگہ. ایک وہ مقام جس کو اسرا کہا ہے, دکھی جگہ, جہاں دکھ اور نقصان ہی نقصان ہے. یسرا وہ آسانی, آسانی والی جگہ ہے. لیکن دونوں تک پہنچانا یہ اللہ کا کام ہے, اور اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ وہ جانتا بھی ہے کہ کون اس راستے کا اللہ ہے, کہ کون اس راستے کا اللہ ہے. وہ عالم بمن اتقا, جو پرہیزگار ہے غلط راستے سے بچنے والا, اللہ ان کو جانتا ہے. وہ عالم بالمحتدین, ہدایت حاصل کرنے والوں کو وہ جانتا ہے. تو پھر اگر تم نے وہ راستہ اختیار کیا جو اللہ نے بتلایا ہے, تو پھر تمہیں یسرا کا راستہ معلوم ہو جائے گا. یسرا یعنی آسان جگہ, جہاں سب آسانی ہے, سب سہولت ہے. اگر تم میوے کو چاہتے ہو, اوپر پڑا ہے جھلا تمہیں لٹک رہا ہے کہ میں اس کو توڑ کے کھاؤں, تو خود جھک کے تیرے منہ کے سامنے آئے گا, اٹھنے کی ضرورت نہیں. اوپر سے پرندہ جاتا ہے, بڑا اچھا گوشت بھی اچھا ہے, شکل بھی اچھا ہے, کیوں اس کو پکا کے میں کھاؤں یا شکار کروں, اس پک کے تمہارے سامنے آ جائے گا. وہ نہ ہو, بہت آسان, نہ وہاں جھگڑا ہوگا. لا مسوں فیا نصب وما من ہاپ مخرجین, کوئی تھکاوٹ اکاٹ نہیں ہوگی جو کسی چیز سے انسان اکتا جائے, یہ بھی نہیں ہوگا. اور نہ وہاں سے کوئی ان کو نکال سکتا ہے. بہت بڑی بہتر انجن اکال بات جو فیا والا تارا وہ ان کلا تزم فیا والا تزہ, نہ وہاں بھوک کی تکلیف ہے, نہ پیاس کی تکلیف ہے, نہ دھوپ کی تکلیف ہے, نہ گرمی کی تکلیف ہے. اسرا جو ہے وہ سارا آگ ہی آگ ہے, کھانا آگ ہے, پانی آگ ہے. وہی یس سو یوگا صبح مار کر مول یش میں بجو, اگر پانی مانگیں گے تو اتنا پانی گرم ہوگا جب قریب آیا ہے تو اس کے ٹپک سے منہ کی چمڑی گر جائے گی. اور لہم من جہنم مہاد من فوق غواش, بچھوڑا بچھونا بھی آگ کا ہوگا, اوپر اوڑھنا بھی آگ کا ہوگا. فی ظلم یحمون, سایہ بھی آگ کا ہوگا. یطوفون بینھا وبین حمیم آن, آگ کی چشمہ نظر آئے گا, پانی کا بھاگ اس میں گرے, یہاں تو جلتے ہیں تو وہ پانی بھی آگ ہوگا. یہ ہے اسرا, دکھی جگہ. لیکن اگر تم نے وہ راستہ اختیار کیا تو وہ تمہیں ملے گا, اگر تمہیں وہ راستہ اختیار کر دکھی جگہ ملے گی. فاما من آتا واتقا وصدق بالحسنى فسنيسر لليسرى, اگر تم نے بلائیوں سے بچنے کی کوشش کی, اللہ کے راستے میں جان مال دینے میں تم نے کوئی بخل نہیں کیا, ہر چیز اللہ کی دی ہوئی ہے, خوشی خوشی سے جان مانگی جان دے دی, مال مانگا مال دے دا, جان دے دی, دے ہوئی دی ہوئی تھی اس کی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہیں ہوا. قرآن بھی یہ بیان کرتا ہے والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون.